بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس. ویلکم بیک مائی یوٹیوب چینل فن وِد پیبل اسٹون. اینڈ ہاؤ ہیو ٹو بی فرینڈس. ہاؤ فلی یو ول بی فائن. So friends, I introduced Christmas rope painting design ideas. It's amazing design, beautiful ideas. And your friends like my videos, like my ideas. So friends, watching this video at the last, it's amazing design, beautiful ideas. Friends, you are first viewer in my YouTube channel, so firstly subscribe my YouTube channel, like my YouTube channel. Watching our all videos, I hope friends enjoy this video. So friends, share my videos, like my videos and enjoy the new videos. Friends, aapko dikhaye jane wale tamam ideas best hote hain, jinka trend bahut zyada in hota hai, jinhe tamam log bahut zyada pasand kar rahe hote hain. Main aap logo ke liye isi tarah ke designs related ideas lekar aati hu. تاکہ آپ لوگ میری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ دیکھ سکیں اور اسے زیادہ سے زیادہ پسند کر سکیں. آئی ہوپ فرینڈس کہ آپ لوگ میری ان آئیڈیاز کو دیکھتے ہوں گے, اسے پسند کرتے ہوں گے اور آپ لوگوں کو میرے ڈیزائن بہت زیادہ پسند بھی آتے ہوں گے. سو فرینڈس, آپ میری ان آئیڈیاز کو اسی طرح دیکھا کریں, اسے پسند کرتے رہا کریں. میں ڈیلی آپ لوگوں کے لیے کوئی نیو ویڈیو لے کر آتی رہا کروں گی. جیسا کہ فرینڈس آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں, کہ کرسمس روپ پینٹنگ ڈیزائن کتنے زیادہ خوبصورت لگ رہے ہیں. تمام لوگ اسے بہت زیادہ پسند کر رہے ہیں. آئی ہوپ فرینڈس کہ آپ تمام لوگ بھی اسے پسند کرتے ہوں گے, آپ لوگوں کو بھی میرے آئیڈیاز بہت زیادہ پسند آتے ہوں گے. سو فرینڈس, آپ میری ان ویڈیوز کو اسی طرح دیکھا کریں, اسے پسند کرتے رہا کریں. میں